أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. ارشاد باری تعالی ہے، اللہ رب العزت کا کلام پاک میں ارشاد اور فرمان ہے، اور لوگوں پر اللہ تبارک و تعالی کے لیے بیت اللہ شریف کا حج فرض کر دیا گیا ہے، لوگوں میں سے ان پر جو اس کی استطاعت رکھتے ہوں. رب تبارک و تعالی نے حج بیت اللہ، بیت اللہ شریف کے حج کی عبادت کو اسلام کے فرائض میں سے ایک فریضہ اور فرض، اور اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن بنایا ہے. اس کی فرضیت کو ماننا، حج کی فرضیت پر ایمان لانا اور اس کو فرض ماننا، یہ ایمان کا حصہ ہے. حج بیت اللہ کی فرضیت سے اگر کوئی انکار کرتا ہے کہ حج کی عبادت فرض نہیں ہے، ایسا کوئی خیال کرتا ہے، سوچتا ہے یا اسے فکر اختیار کرتا ہے، تو وہ بندہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. حج کی فرضیت کو ماننا ایمان ہے، اور اس کی ادائیگی صاحب استطاعت پر، صاحب حیثیت پر حج کی ادائیگی وہ فریضہ ہے. اس کا ادا کرنا فرض ہے، اور اس کی فرضیت کو ماننا یہ ایمان ہے. فرضیت کا انکار کرنے والا، فرض نہ ماننے والا کافر ہو جاتا ہے، اور فرض ہو جانے کے باوجود ادا نہیں کرتا ہے تو وہ کافر تو نہیں ہوتا، لیکن فاسق، فاجر اور سخت ترین گناہگار ضرور ہو جاتا ہے. رب تبارک و تعالی نے حج بیت اللہ کی عبادت کو فرض فرمایا. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کی فرضیت کے متعلق آیت کریمہ کو نازل فرمایا. حج کے متعلق قرآن کریم میں 20 آیات کریمہ ہیں، اس کی فرضیت کے متعلق یہ آیت کریمہ ہے جس کی ابھی میں نے تلاوت کی. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. اور اللہ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ شریف کا حج فرض کر دیا گیا ہے. من استطاع الیہ سبیلا، لوگوں میں سے ان پر جو اس کی جانب استطاعت رکھتے ہوں. رب تبارک و تعالی نے صاحب استطاعت آدمی پر، استطاعت ایک مالی اعتبار سے استطاعت ہوتی ہے کہ بندہ مالی اعتبار سے اتنا مستحکم ہو، اس کے پاس اتنا مالیہ ہو، اتنے پیسے اس کے پاس ہوں کہ وہ، جن کے ذریعے سے وہ حج بیت اللہ کی ادائیگی اور حج بیت اللہ کے سفر کی
تمام تر اخراجات برداشت کر سکتا ہو، بیت اللہ تک جا کر وہاں سے واپس آنے تک کے مکمل اخراجات اس کے پاس ہوں، اور ساتھ ساتھ ان سفری اخراجات بیت اللہ شریف تک جا کر واپس آنے کے سفر کے جو اخراجات ہیں، ان اخراجات کے علاوہ اس کے ذمے جن کی کفالت جس کے ذمے اس کے ذمے واجب ہے، اس کے اپنے اہل و عیال بیوی بچوں کے اخراجات، اگر والدین کے لیے کوئی اور سورس کوئی اور ذریعہ نہیں ماں باپ کے لیے آمدنی کا، وہ خود کما نہیں سکتے اور کوئی اور ان کے لیے سورس اور ذریعہ نہیں، کوئی اور ان کے لیے اس کا سبب نہیں، ان کے اپنے اخراجات کو بیر کرنے کا، تو اسی کے ذمے والدین کے اخراجات بھی لازم و ضروری ہو جاتے ہیں، جس طرح سے اہل و عیال کے اخراجات کی ذمہ داری کا احساس انسان کو ہوتا ہے کہ میرے زیر پرورش ہے، ان کی پرورش اور ان کے اخراجات میرے ذمے ہیں، تو اگر والدین ماں باپ یا ماں باپ میں سے کوئی ایک ہوں یا دونوں کے دونوں ہوں ان کے لیے کوئی وسائل نہیں، تو پھر اولاد پر ان کی کفالت واجب ہو جاتی ہے، تو اگر والدین کی کفالت بھی اس کے ذمے واجب ہے تو ان کے اخراجات بھی سفر کے جتنے دن ہیں حج کے سفر کے، وہ جا کر واپس آنے تک کے ان کے اخراجات بھی اس کے اپنے پاس ہوں، ان کا اتنے پیسے کا وہ مالک ہو اور وہ پیسہ قرض سے بھی خالی ہو کہ اس کے اوپر کسی کا قرضہ بھی نہیں ہے، کسی کا دینا باقی نہیں ہے، تو پھر ایسی صورت میں ایسے شخص پر حج کی عبادت فرض ہو جاتی ہے، حج کی عبادت فرض ہو جاتی ہے، یہ ارکان اسلام میں سے ایک رکن ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث پاک ہے، جو ہم اس کو اپنی ابتدائی بنیادی تعلیمات میں، دینی ابتدائی بنیادی تعلیمات میں جس کو ہم یاد کرتے ہیں، بچوں کو یاد دلاتے ہیں اور ہمیں بھی یاد رکھنا چاہیے تا دم اخیر زندگی بھر، ارکان اسلام کے حوالے سے کہ ارکان اسلام پانچ ہیں، کلمہ توحید اور رسالت پر مشتمل ہوتا ہے، کلمہ شہادت اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں، یہ کلمہ شہادت، ارکان اسلام پانچ، کلمہ، کلمہ سے مراد کلمہ شہادت ہو گیا، اللہ پر اس کے رسول پر ایمان لانا، گواہی دینا ہے اللہ کے ایک ہونے کی اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رسول ہونے کی گواہی دینا، یہ کلمہ، ارکان اسلام پانچ ہیں، پہلا کلمہ، پھر نماز، پھر روزہ، پھر زکوٰۃ، پھر حج، یہ ہماری بنیادی تعلیمات میں یہ بات شامل ہیں، بنیادی اسلامی دینی ضروری تعلیمات میں، اور ہم میں سے ہر کوئی ہر کسی نے یاد بھی کیا ہے اور ابتدائی بنیادی تعلیم حاصل کرنے والے یاد بھی کرتا ہے اور یاد بھی کرایا جاتا ہے، ارکان اسلام پانچ ہیں کے حوالے سے، ارکان اسلام کتنے ہیں، سوال و جواب کی شکل میں بھی ان تعلیمات کو ازبر کروایا جاتا ہے، سوال جواب کی شکل میں بھی کہ ارکان اسلام کتنے ہیں، تو ارکان اسلام پانچ ہیں کہہ کر جواب دیا، وہ کیا ہیں، تو پھر جواب میں پھر یاد کرنے والا بتاتا ہے وہ کیا ہیں، تو اس میں کلمہ ہے،
بعض کتابوں میں توحید بول کر لکھ دیا گیا. توحید توحید صرف توحید کے معنی اللہ کو ایک جاننے کے معنی ہے. اس کے اندر رسالت کا معنی و مفہوم اس کے اندر نہیں آتا. یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رسول ماننے کا تذکرہ توحید کے الفاظ میں شامل نہیں ہے, توحید کے الفاظ میں شامل نہیں ہے. حالانکہ اگر رسالت پر ایمان کی اگر بات کی جائے, رسول ماننے کی اگر بات کی جائے, تو پھر بھی اس میں یہ گنجائش نکلتی ہے. تو رسول ماننا ہے تو کس کو ماننا ہے؟ جس ذات کو ماننا ہے تو پھر کس کا رسول ماننا ہے؟ تو اس کے اندر ایک جہت سے عقیدہ توحید اس میں شامل ہو جاتا ہے. یعنی عقیدہ رسالت کے اندر عقیدہ توحید شامل ضرور ہو جاتا ہے کہ رسول مانا ہے, محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رسول مانا. کس کا رسول؟ اللہ کا رسول. اللہ کون؟ وہ وحدہ لا شریک ہے. تو عقیدہ رسالت میں عقیدہ توحید گرچہ شامل ہو جاتا ہے, لیکن عقیدہ توحید جو ظاہراً اللہ کو ایک ماننے کا ہے, یہ تو اسلام کے علاوہ دیگر مذاہب میں بھی عقیدہ توحید کا تصور ان کے اندر بھی پایا جاتا ہے. سکھ برادری, سکھ جو حضرات ہوتے ہیں, سردار جی جن کو کہا جاتا ہے, ان کے پاس بھی عقیدہ توحید ہے. وہ شرک نہیں کرتے, بت پرستی نہیں کرتے, ایک خدا کو ماننے کا عقیدہ ان کے پاس بھی ہے. تو روئے زمین پر اگر دیگر اور بھی مذاہب کے ماننے والے ہیں جو توحید کے ماننے والے ہیں, ایک خدا کے ماننے والے ہیں, تو توحید کے الفاظ میں یعنی وہ مفہوم پورا ادا نہیں ہوتا. تو ارکان اسلام پانچ ہیں, تو وہاں پر توحید اگر بولا جائے صراحتاً تو توحید کے ساتھ رسالت کا بھی تذکرہ ضرور ہونی چاہیے. تو پہلا رکن ارکان اسلام کا جو پہلا رکن ہے وہ توحید و رسالت کہہ کر بیان ہو. خود حدیث پاک جو ارکان اسلام کو بیان کرنے والی حدیث ہے, صحاح ستہ میں حدیث پاک موجود ہے, بخاری مسلم دیگر کتب صحاح ستہ میں یہ حدیث ملتی ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا بنی الاسلام علی خمس. حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے. بنیا یعنی بنیاد رکھ دی جانا, اسلام کی بنیاد, بنی الاسلام, اسلام کی بنیاد رکھ دی گئی ہے علی خمس, پانچ چیزوں پر. اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہیں. فرمایا شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. تو پہلا رکن توحید نہیں بن بیان فرمایا حضور نے. حضور نے فرمایا پہلا رکن کیا ہے؟ اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ, اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں. شہادتی, اس بات کی گواہی دینا, ان لا الہ الا اللہ, اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے. وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, اور اس بات کی گواہی دینا کہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. یہ پہلا رکن حضور نے بیان فرمایا. اب جیسے توحید بول کر لکھ دیا گیا تو اس میں پھر وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ کہاں گیا؟ جی وہ تو اس میں سے خارج ہی ہو گیا ہے, نکل ہی گیا ہے اس میں سے. گرچہ اگر اس کے توحید یہ یوں اس کا توحید کا تعارف حقیقی طور پر بیان ہو تو پھر حقیقی طور پر, یقینی طور پر یہ بات مسلم ہے کہ توحید وہی توحید اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہے جس توحید کے ساتھ عقیدہ رسالت شامل ہو جائے. اللہ کی بارگاہ میں مقبول توحید ہے وہ, کیونکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد, حضور کے دنیا میں جلوگر ہو جانے کے بعد, حضور کی رسالت مآبی کی شان کے ساتھ دنیا میں جلوگر ہو جانے کے بعد, حضور نے اپنی رسالت کا اعلان کر دینے کے بعد میں, تو پھر کوئی چارہ ہی نہ رہا کہ کوئی عقیدہ توحید پر قائم ہو اور رسالت کو نہ مانے. حضور کے اعلان نبوت کے بعد میں بس معاملہ اس سے قبل اگر ہے, جس طرح سے دور فطرت کا معاملہ ہے. دور فطرت یعنی وہ پیریڈ, وہ عرصہ جس عرصے میں اللہ کا کوئی نبی دنیا میں جلوگر نہیں ہوتا. ایک نبی دنیا میں آ کر چلے جانے کے بعد میں
پھر دوسرے نبی کے آنے تک کا جو عرصہ ہوتا ہے، جو پیریڈ ہوتا ہے، جو وقت ہوتا ہے، اس کو دور فطرت کہا جاتا ہے. فطرت، وہ دور فطرت. اب اس میں یہ ہے کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آ کر چلے گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں آسمانوں میں اٹھا لیا. بر رفعہ اللہ علیہ، قرآن میں اللہ بیان فرماتا ہے بلکہ اللہ نے عیسیٰ کو اپنی جانب بلند کر دیا، آسمانوں میں انہیں اٹھا لیا گیا. حضرت عیسیٰ، قرآن کا عقیدہ ہے یہ. اس کے بعد میں پھر 500 سال کا عرصہ، کم و بیش 500 سال کا عرصہ گزرا، کوئی نبی دنیا میں جلوگر نہیں ہوا. 500 سال کے عرصے کے بعد میں نبی آخر الزماں، خاتم الانبیاء، امام الانبیاء سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نبوت اور رسالت کی شان کے ساتھ دنیا میں جلوگر ہوئے. تو اس عرصے میں، اس بیچ کا جو عرصہ ہے، یہ دور فطرت ہے، وہ جو پیریڈ جس میں کوئی نبی موجود نہیں ہوتا. اس دور میں صرف اللہ پر ایمان لا لینا، توحید کے عقیدے کو اختیار کر لینا، یہ نجات کے لیے کافی ہو جاتا. بندے کے ایمان والے ہونے کے لیے یہ کافی ہو جاتا کہ بندہ اللہ کی ذات میں کسی کو شریک نہیں کرتا، اللہ کو وحدہ لا شریک ہی مانتا ہے، ایک الہ واحد پر ایمان رکھتا ہے. بس یہی، یہ توحید ہے، اس میں کوئی رسالت شامل نہیں ہے. عقیدہ رسالت اس دور میں کافی، یہ چیز ایمان کے لیے کافی ہو جاتی ہے. لیکن حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا میں جلوگر ہو جانے کے بعد میں معاملہ کچھ اور ہے. حضور کی رسالت کو، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رسالت کی شان کو مانے بغیر، حضور کو کی رسالت مآبی کو مانے بغیر، بندہ، بندے کی توحید، عقید توحید اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی. خود نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں پر فرمایا. ایک موقع پر حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیونکہ ہمارے اپنے ایمان میں یہ ہے کہ ہم آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ، سارے فرشتوں پر ایمان ہے ہمارا، اور اللہ کی ساری کتابوں پر ہمارا ایمان ہے. قرآن اللہ کی کتابوں میں سے کتاب ہے، ہمارے نبی، ہمارے پیغمبر، نبی آخر الزماں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آخری نبی اللہ تعالیٰ نے جنہیں بنا کر بھیجا ہے، ان پر نازل ہونے والے اللہ کی سب آخری کتاب، آخری نبی اور آخری پیغمبر، پیغمبر پر نازل ہونے والی کتاب، اللہ کا کلام، اللہ کی کتاب ہے، اس پر بھی ہمارا ایمان ہے. ہمارے لیے منشور ہماری زندگی کا، ہمارے لیے ہدایت کا سرچشمہ اور اصول زندگی، اصول عبادت، معاشرتی زندگی، معاشی زندگی، عائلی خاندانی زندگی، یہ سب طور طریقے، جو منہج اور طریقے، اصول جو قرآن نے بیان کیے ہیں، اس پر عمل کرنا ہمارے لیے لازم و ضروری ہے. لیکن ایمان کا جہاں تک تعلق ہے، اللہ کی کتابوں پر، تو ساری کتابوں پر ہمارا ایمان. اللہ نے توریت نازل فرمائی حضرت موسیٰ پیغمبر، موسیٰ علیہ السلام پر، تو توریت پر بھی ہمارا ایمان ہے کہ توریت اللہ کی نازل کردہ کتاب ہے. یہ تبدیل شدہ یہود جو حضرت موسیٰ پیغمبر علیہ السلام کی قوم ہے، انہوں نے اس میں تبدیلیاں اپنی طرف سے، اپنی جانب سے اس کے اندر تبدیلیاں لائی ہے. اس کا اعتراف خود ان کی اپنی ذات کو، اس کا اعتراف انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا، اللہ کی کتاب ہے، اللہ کی نازل کردہ کتاب پر ہمارا ایمان ہے، ہم ساری اللہ کی کتابوں پر ایمان لاتے ہیں. زبور، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سابقہ انبیاء علیہ السلام پر جو جو کتابیں نازل فرمائیں، جو جو صحیفے نازل فرمائے، ساروں پر ہمارا ایمان ہے، ان میں تبدیلیاں لائی گئیں. زبور تو باضابطہ طور پر حضرت داؤد علیہ السلام پر اللہ نے نازل فرمائی تھی. حضرت داؤد پیغمبر، داؤد علیہ السلام کے ماننے والی نہ قوم موجود ہے، نہ وہ کتاب موجود ہے دنیا میں. ہاں، انجیل اور تورات موجود تو ضرور ہیں، لیکن محرف ہیں، تحریف شدہ، تبدیل شدہ ہیں، اس کے اندر تبدیلیاں لا دی ہیں قوم نے.
قرآن پاک نے اس حقیقت کو بیان فرمایا، خود ان کے اپنے پاس یہ بات مسلم ہے کہ نسخہ، قدیم نسخہ، جدید نسخہ، بعد والا نسخہ، پہلے والا نسخہ، اس طرح سے ان کے اندر ان کی تبدیلیوں کا اعتراف، ان کو خود بھی اس کا اعتراف ہے۔ قرآن کریم اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا تو وہ گرچہ کہ وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ ہے، لیکن ان میں تبدیلیاں لا دی گئی ہیں، لیکن قرآن میں تبدیلی لائی نہیں جا سکتی، کیونکہ قرآن کی حفاظت کی ذمہ داری خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذمہ کرم پر لی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو خود کلام پاک میں بیان فرمایا، نحن نزلنا القرآن وإنا له لحافظون، ہم نے ہی قرآن کو نازل فرمایا ہے، نحن نزلنا القرآن، ہم نے ہی قرآن کو نازل فرمایا ہے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم ہی اس کی حفاظت فرمانے والے ہیں۔ تو قرآن میں تبدیلی نہیں لائی جا سکتی۔ قرآن من نوعن الف سے والسلام تک، جیسے بولتے الحمد کے الف سے لے کر سورہ ناس کے آخری سین تک مکمل قرآن محفوظ ہے، تا قیامت محفوظ رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے ذمہ کرم پر لی ہے۔ ہاں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ سابقہ آسمانی کتابوں پر ایمان لانا، یہ ایمانیات میں شامل ہے۔ توریت کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے، انجیل کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے، زبور کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے، یہ تذکرے موجود ہیں، منزل من اللہ، اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، یہ باتیں بیان کی گئیں، حضور نے بیان فرمایا، کلام پاک میں بیان ہے اس کا۔ چنانچہ وہ عقیدت ہمارے دلوں میں اللہ کا کلام ہونے کی حیثیت سے، ان کتابوں سے ہمارے دلوں میں بھی عقیدت پیدا ہوتی ہے، عقیدت رہتی ہے، لیکن عمل کرنے کا، بطور شریعت اپنانا، اختیار کرنا، عمل کرنا جو ہے ہمیں، وہ قرآن کے نام، وہ قرآن ہے، اسی کو ہم اپناتے، اختیار کرتے ہیں۔ لیکن اللہ کی طرف سے نازل کردہ کلام اور اللہ کی طرف سے نازل کردہ کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اس حیثیت سے عقیدت، ہر ایمان والے کی عقیدت وابستہ ہوتی ہے۔ چنانچہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ احادیث شریفہ میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ توریت، کیونکہ عبرانی زبان جو ہے اس سے واقف تھے وہ، تو توریت عبرانی زبان میں، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کا کلام اس نسبت سے، اللہ کی کتاب ہے اس نسبت سے کہ اللہ کی کتاب ہے، توریت کو لے کر اس کی تلاوت کر لیتے بیٹھے ہیں، پہلے سے نازل کردہ ہے، سینکڑوں سال پہلے نازل کی گئی ہے، باضابطہ ترتیب شدہ، اس جمع کردہ، اس زمانے میں جو کچھ لکھت کا طریقہ تھا، جمع کرنے کا طریقہ تھا، اس اعتبار سے وہ جمع کردہ ہے۔ قرآن کریم اس طرح باضابطہ طور پر کوئی ایسی جمع کردہ نہ تھی جس وقت نازل ہوتی قرآن، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیان فرماتے، یہ آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی ہیں، یہ آیتیں فلاں سورت کی آیتیں ہیں، فلاں آیت کے بعد کی آیتیں ہیں، اتنی آیتیں ہیں، حضور بیان فرماتے، صحابہ اکرام یاد کرنے والے صحابہ یاد کر لیتے براہ راست، لکھنے والے صحابہ وہ لکھ لیا کرتے تھے، اس زمانے میں جو لکھنے کا طریقہ جو تھا اس طریقے سے وہ لکھ لیا کرتے تھے۔ بعض اب تک ایک کتاب کی شکل میں توریت موجود تھی، وہ توریت کو حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ تلاوت کے لیے لے کر بیٹھے ہیں اور تلاوت کر رہے ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے، سلام فرمایا حضور نے، سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ با ادب حضور کی خدمت میں سلام کا جواب عرض کر دیا، پھر ایک انہماک، ایک نسبت، اللہ تعالیٰ کی محبت، اللہ کے لیے محبت اور اللہ تعالیٰ کی محبت کی بنا پر کہ اللہ کی نازل کردہ یہ کتاب توریت ہے، وہ عقیدت اور بڑی محبت کے ساتھ توریت کی تلاوت میں لگے ہوئے ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پوچھا کہ عمر، کیا ہے تمہارے ہاتھ میں؟ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ اللہ کی کتاب، کتاب اللہ، تورات ہے، اللہ کی کتاب تورات ہے۔ بس عرض کیا، جواب دیا اور پھر اسی کی طرف متوجہ ہو گئے،
توریت کی طرف پڑھنے میں، اس کو دیکھنے، اس کے مطالعے میں، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ میں، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ساتھ میں تھے، نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے پر ناراضگی کے آثار نمودار ہوئے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے چہرے پر ناراضگی کے آثار کا نمودار ہونا یہ صحابہ اکرام کو انتہائی تشویش میں مبتلا کر دیتا تھا. صحابہ اکرام کا سکون، چین اور ان کے اطمینان کی کیفیت ختم ہو جاتی تھی اور طبیعت میں ایک ہیبت طاری ہو جاتی تھی اگر حضور کے چہرے پر ناراضگی کے آثار آ جاتے، کیونکہ وہ جانتے تھے، یقین کرتے تھے کہ حضور کے چہرے پر ناراضگی دراصل یہ خدا کی ناراضگی کا مظہر ہے، رب کی ناراضگی کا مظہر ہے. فوری طور پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے پر تو ناراضگی کے آثار نمودار ہوئے، لیکن حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھا براہ راز حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کر کر فرماتے ہیں، یا عمر ثقلت کا امک الا تنظر الى وجه رسول اللہ، اے عمر تمہیں موت آ جائے، تم مر جاؤ، یعنی تمہاری ماں تجھ پر روئے، یعنی تیری ماں تجھ پر روئے، اس کا مطلب ماں کب روتی ہے، بچہ مر گیا تو بچے کے اوپر ماں روتی ہے نا، ایک عربی ایک محاورہ ہے یہ، ثقیلت کا امک، یعنی تیری ماں تجھ پر روئے، یعنی تجھے موت آ جائے، تو ہلاک ہو جائے. ایسی بات سیدنا ابو بکر صدیق نے حضرت عمر سے فرمایا، کیا تم رسول اللہ کے چہرے کو نہیں دیکھتے؟ اتنا کہنا تھا حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر بھی کپکپی طاری ہوئی، کپکپی طاری ہوئی، لرزہ طاری ہو گیا، اور کانپتے ہوئے اور لرزہ طاری جسم کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف نے نگاہوں کو اٹھایا. حضرت عمر فاروق اعظم ہاتھوں پہ کپکپی تھی، جسم پر لرزہ تھا، حضور کی جانب دیکھا، سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حضور کے چہرے پر ناراضگی کے آثار نمودار تھے. فوری طور پر حضرت عمر فاروق اعظم یہ کلمات کہنے لگے، اعوذ باللہ من غضبہ وغضب رسولہ، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اللہ کے غضب سے اور اللہ کے رسول کے غضب سے. اللہ اکبر، اللہ کے غضب کو حضرت عمر نے کہاں دیکھا؟ اللہ کے غضب کو عمر نے دیکھا تو رسول اللہ کے چہرے میں دیکھا تھا. اسی لیے رسول اللہ کے غضب اور رسول اللہ کی ناراضگی سے ہی نہیں، کہا اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اللہ کے غضب اور اللہ کی ناراضگی، اور رسول اللہ کے غضب اور اللہ کے رسول اللہ کے ناراضگی سے میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں. یہ جملہ کہہ کر فوری طور پر توریت کو بند کیا. حضور نے فرمایا، سنو عمر، اگر لو کان موسیٰ و عیسیٰ حیا ما وسعہما الا اتباعی او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کہ عمر اگر، سنو، اگر موسیٰ و عیسیٰ بھی زندہ ہوتے، پیغمبر موسیٰ اور پیغمبر عیسیٰ بھی اگر زندہ ہوتے تو انہیں بھی میری اتباع اور میری پیروی کرے بغیر ان کو کوئی چارہ نہ تھا، وہ بھی ہوتے تو انہیں میری پیروی لازم تھی، ان پر لازم تھا کہ وہ میری پیروی کرتے، اگر موسیٰ و عیسیٰ بھی زندہ ہوتے تو لازماً میرے پیروکار ہوتے، ان کے ہاتھ میں اب تورات نہ ہوتی، ان کے ہاتھ میں انجیل نہ ہوتی، بلکہ ان کے ہاتھ میں قرآن ہوتا، مجھ پر نازل کردہ کتاب قرآن مجید ان کے ہاتھوں میں ہوتی. اللہ اکبر، یہ معاملہ ہے. تو یہ عقید توحید و رسالت، تو میں عرض کر رہا ارکان اسلام پانچ ہیں، تو توحید ہو تو توحید کے ساتھ رسالت کا تذکرہ لازماً شامل ہو، کیونکہ حدیث صحیح میں، حدیث پاک میں جو آیا ارکان اسلام پانچ ہے اس کے حوالے سے، تو حضور نے اس میں یہی فرمایا، شہادتی اللہ الہ بنی علی اسلام علی خمس، شہادتی اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ، بنی اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھ دی گئی ہے، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی اور عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا اس معبود برحق ہے، اور اس بات کی گواہی دینا کہ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں. یہ ارکان اسلام میں سے پہلا رکن. پھر دوسرا رکن فرمایا اقام الصلاۃ، نماز کا قائم کرنا ارکان اسلام میں سے ایک رکن، دوسرا رکن ہے، اسلام کی بنیاد ان چیزوں پر رکھ دی گئی ہے. فرمایا
قوم ہے. وایتاء الزکاۃ زکات کا ادا کرنا, وصوم رمضان رمضان کے روزے رکھنا, وحج البیت اور بیت اللہ کا حج کرنا. یہ پانچ ارکان اسلام ہیں, یہ پانچ ارکان اسلام ہے. ان تمام کو اسلام کا رکن, اسلام کی فرضیت کے حوالے سے جی ایمان کے بعد پہلا رکن تو ایمان ہو گیا, کلمہ تصدیق کرنا دل سے اور زبان سے اقرار کرنا یہ ایمان ہو گیا. اس کے بعد فرائض ہیں, نماز کی ادائیگی, زکوٰۃ کی ادائیگی, رمضان کے روزے اور بیت اللہ شریف کا حج, یہ فرائض ہیں. ارکان اسلام بھی انہیں کہا جاتا ہے, اسلام کے فرائض بھی انہیں کہا جاتا ہے. انہیں فریضہ ماننا, اسلام کا فرض ماننا, اسلام کا رکن ماننا یہ ایمان ہے. اور صاحب استطاعت آدمی پر حج بیت اللہ جب فرض ہو جاتا ہے, جو میں جس کی حج تھوڑی سی تفصیل میں نے بتائی ہے, اس پر لازم و ضروری ہے کہ وہ زندگی میں ایک مرتبہ بیت اللہ شریف کا حج اپنی ذات کی طرف سے وہ حج کے عبادت انجام دے, وہ ایک مرتبہ حج کے عبادت زندگی میں ایک مرتبہ ادا کر لے, تو وہ اپنا فریضہ ادا کر لیا, اپنا فریضہ ادا کر لیا ہے. اس کے بعد پھر اگر اللہ تعالیٰ نے حیثیت دی, استطاعت دی, استطاعت دی حج کی عبادت کو جاتا ہے, تو یہ بڑی خوب بات ہے. ایسا نہ ہو کہ لوگوں کے قرضے اپنے ذمے باقی رکھ کر, لوگوں کے پیسے اپنے ذمے باقی رکھ کر, لوگوں کو ستا کر سامنے والے کی ادائیگی کا وقت آ گیا, وقت گزر رہا ہے, اس کا پیسہ اپنے آپ پر رو اپنے پاس میں روک کر اس پر ظلم کرنے والا بن گیا, ظالم بن گیا, اور بڑے لوگوں سے مبارکبادیاں قبول کرتے ہوئے حج کو جانے کا پلان کر رہا ہے, اپنے حج کی عبادت کی تشہیر کر رہا ہے, چرچا کر رہا ہے, ارے تو نے تو حج کر لیا تھا, اگر نہ بھی کرتا تو لوگوں کا پیسہ تیرے ذمے باقی ہے, لوگوں کو پیسہ ادا کرنا ہے, لوگوں کا پیسہ دبایا ہوا ہے, تو تیرے اوپر تو حج بھی فرض نہیں ہوتا. اگر واقعتاً ان کی ادا کردہ جو پیسے ادا کرنا ہے وہ ادا کرنے کے پاس اگر اتنے پیسے تیرے پاس باقی نہیں ہے, تو تیرے اوپر حج کی عبادت فرض ہی نہیں ہے. کیسے اتنے لوگ, کیسے کتنے لوگ ہوتے ہیں, ان کا پیسہ باقی, ان کا پیسہ باقی, 3 سال سے باقی, 4 سال سے باقی ہے, فونوں پہ فون کر رہے ہیں, لوگوں کو بھیج کر گفتگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, وہ آتے ہیں تو ملتے نہیں ہیں, پیسہ باقی ہے اور جا رہا ہے, کس صورت کے حج کو, کیا صورت لے کے حج کو جا رہا ہے, کس کے لیے حج کو جا رہا ہے. خدا سے ڈرو, خدا کا خوف کرو, لوگوں کے حقوق کا خیال رکھو, لوگوں کے حقوق کا خیال رکھو. فرض عبادت اللہ نے فرض ہی نہیں کیا اس وقت تک, اگر یہ لوگوں کے پیسے اپنے ذمے باقی رکھا ہے, اگر ان کی ادائیگی جو لازم تیرے اوپر, حج فرض نہیں ہے, اسی صورت میں لوگوں کے جو ادا کردہ پیسے تیرے ذمے ہیں وہ ادا کرنا تیرے اوپر فرض ہے. اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, حج کر کر راضی کرنے کی کوشش مت کر, ایسے موقع پر جن کے پیسے تو دینا ہے ان کے پیسے ادا کر دے, وہیں پر اللہ تعالیٰ کی رضا تجھ کو, اللہ کی خوشنودی تجھ کو مل جائے گی. اللہ تعالیٰ توفیق خیر عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین. حضرات,